حسين بارش حسين بارش حسين موسم حسين بارش حسين مقتل له كجنجل کٹا کے سر در گزر کبانی حسین غم دو سنا کی مستی حسین ایک سوز نوحفانی حسین حسین شاگر حسین پرانی بند بھائی میں نے ابھی کی ڈائری میں دیکھی تو میں جو سوچ کے آیا تھا وہ نہیں پڑھ رہا میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں ابھی بند بھائی پڑھوں لیکن اسی لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ تھوڑا
محتاج نہیں ہوں میں زمانے میں کسی کا صدقہ صدقہ مجھے ملتا ہے بہت لال نبی کا ترجمة